औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम इन्नका हमीदुम मजीद। ये 12 रबीउल अव्वल के महीने की मुनासबत से हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दावा और इमाम महदी की जमात के बारे में और हज़रत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ातमुन नबीयीन होने की तारीफ़ में और आपकी पैदाइश की खुशी में इस महीना में ये मालूमात पूरी दुनिया के लिए पहुंचाई जा रही हैं, ताकि कोई ऐसा ना हो कि कोई ये कहे कि मैंने तो इसकी खबर ही नहीं सुनी थी कि इमाम महदी कहाँ है और किधर गया और कब आया। और ये है, आप फरमाते हैं हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी महदी मऊद मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम, दर हकीकत वो खुदा, ये खुदा के बारे में कहते हैं, बड़ा ज़बरदस्त और कवी है, जिसकी तरफ मोहब्बत और वफा के साथ झुकने वाले हरगिज़ ज़ाया नहीं किए जाते। दुश्मन कहता है कि मैं अपने मंसूबों से उनको हलाक कर दूं, और बद अंदेश इरादा करता है कि मैं उनको कुचल डालूंगा, मगर खुदा कहता है कि ऐ नादान, क्या तू मेरे साथ लड़ेगा? क्योंकि ये तो मेरी तरफ से है और मेरे अजीज को दलील करेगा। दर हकीकत ज़मीन पर कुछ नहीं हो सकता मगर वो ही जो आसमान पर पहले हो चुका है, और कोई ज़मीन का हाथ इस कदर ज़्यादा लंबा नहीं हो सकता जिस कदर के वो आसमान पर लंबा किया गया है। बस जुल्म के मंसूबे बांधने वाले सख्त नादान हैं, जो अपने मकरूह और काबिल शर्म मंसूबों के वक्त उस बरतरासी को याद नहीं रखते जिसके इरादा के बगैर एक पत्ता भी नहीं गिर सकता। लिहाजा वो अपने इरादों में हमेशा नाकाम और शर्मिंदा रहते हैं। उनकी बदी से रास्तबाजों को कोई ज़रर नहीं पहुंचता, बल्कि खुदा के निशानजार होते हैं और खल्कुल्लाह की मार्फत बढ़ती है। वो कवी और कादिर खुदा अगरचे इन आँखों से दिखाई नहीं देता, मगर अपने अजीब निशानों से अपने तईं ज़ाहिर कर देता है। ये तो दुनिया ने देख लिया है कि 1899 से लेकर मौलवी हजरात अपनी बदबख्ती, अपनी शरारतों, अपनी दुश्मनियों से हज़रत मसीह मऊद की जमात के ख़िलाफ़ हुए हैं। 1953 में एजिटेशन किया, 1974 में गैर मुस्लिम करार दिया, हुकूमत भी इनके साथ हो गई, 1984 में मार्शल लॉ भी इनके साथ हो गया। मगर देखते हैं कि इन्होंने जमात अहमदिया का बगाड़ा क्या है। बगाड़ा कुछ भी नहीं, बल्कि जमात अहमदिया तो पहले से ज़्यादा तरक्की कर गई है। ये होता है जिंदा खुदा का निशान। अगर खुदा की तरफ से ये महदी ना होता तो इसकी जमात तो के लिए तो खुदा काफ़ी था ख़त्म करने के लिए। खुदा ताला ने अब इसको दुनिया के किनारों तक शोहरत दी है और तरक्की दी है, और दुनिया के किनारों तक हर कौम के लोग इस महदी की जमात में शामिल हो चुके हैं। क्या खुदा सबको गुमराह करना चाहता है कि मैं इनको दोज़ख में डालूं? नहीं, ये नहीं हो सकता। जो खुदा की तरफ मंसूब होता है अल्लाह ताला उसको इतनी तरक्की नहीं देता। ये बिल्कुल हकीकत है, और कोई मिसाल नहीं मिलती जब से दुनिया कायम हुई है कि झूठे को इतनी तरक्की मिली हो। खुदा आसमानों और ज़मीन का नूर है, यानी हर एक नूर जो बुलंदी और पस्ती में नज़र आता है, ख्वाह वो अरवाह में है, ख्वाह जिसाम में है, ख्वाह ज़ाती है, ख्वाह अर्जी है, ख्वाह ज़ाहरी है, ख्वाह बातनी है, ख्वाह ज़हनी है, ख्वाह खारजी है, उसी के फैज़ का अतिया है। ये अल्फाज हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के हैं, मेरे नहीं हैं। मैं उनका पढ़कर सुनाता हूँ। उसी के फैज़ का अतिया है। ये इस बात की तरफ इशारा है
کہ حضرت رب العالمین کا فیض عام چیز پر محیط ہو رہا ہے اور کوئی اس کے فیض سے خالی نہیں ہے۔ وہی تمام فیوز کا مبدا ہے اور تمام انوار کا علت العلل ہے اور تمام رحمتوں کا سرچشمہ ہے۔ اس کی ہستی حقیقی تمام عالم کی قیوم اور تمام زیر و زبر کی پناہ ہی ہے۔ وہی ہے جس نے ہر ایک چیز کو ظلمت خانہ عدم سے باہر نکالا اور خلعت وجود بخشا۔ بجوز اس کے کوئی ایسا وجود نہیں کہ جو فی حد ذات ہی واجب اور قدیم ہو یا اس سے مستفید نہ ہوتا ہو، بلکہ خاک اور افلاک اور انسان اور حیوان اور حجر اور شجر اور روح اور جسم سب اسی کے فیض سے وجود پذیر ہیں۔ روحانی خزائن براہین احمدیہ۔ حمد و ثنا اسی کو جو ذات جاودانی، یہ مرزا غلام احمد صاحب کا عقیدہ ہے۔ حمد و ثنا اسی کو جو ذات جاودانی، ہمسر نہیں ہے اس کا کوئی نہ کوئی ثانی۔ باقی وہی ہمیشہ، غیر اس کے سب ہیں فانی۔ غیروں سے دل لگانا جھوٹی ہے سب کہانی۔ سب غیر ہیں وہی ہے ایک دل کا یار جانی۔ دل میں میرے یہی ہے سبحان میں یارانی۔ سب کا وہی سہارا رحمت ہے آشکارا۔ ہم کو وہی پیارا دل بر وہی ہمارا۔ اس بن نہیں گزارا غیر اس کے جھوٹ سارا۔ یہ روز کر مبارک سبحانہ میں یارانی۔ یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا کلام ہے شعروں میں۔ اگر آپ نے پڑھنا ہو تو در سمین نام کی کتاب ہے، جماعت احمدیہ کے سٹالوں سے مل جاتی ہے، انٹرنیٹ سے مل جاتی ہے۔ آپ اس کو اگر مکمل طور پر اس کا مطالعہ کریں گے تو آپ کا دل نور سے بھر جائے گا، آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی کہ ہم حضرت مرزا غلام احمد قادیانی کو کیا سمجھتے ہیں اور مولوی ہمیں مرزا غلام احمد قادیانی کے بارے میں کیا کیا جھوٹ بتاتے ہیں، اور مرزا غلام احمد قادیانی کی جو اصل عقیدہ ہے وہ ان اشعار میں ظاہر ہے۔ جو عقیدہ وہ اللہ تعالیٰ پر رکھتا ہے، جو عقیدہ وہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رکھتا ہے، اور جو وہ پیار و محبت اور عشق قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب پر رکھتا ہے۔ اور میں سچ سچ کہتا ہوں، اگر روحوں میں سچی تلاش پیدا ہو اور دلوں میں سچی پیاس لگ جائے تو لوگ اس طریق کو ڈھونڈیں اور اس راہ کی تلاش میں لگیں، مگر یہ راہ کس طریق سے کھلے گی اور حجاب کس دوا سے اٹھے گا؟ میں سب طالبوں کو یقین دلاتا ہوں کہ صرف اسلام ہی ہے جو اس راہ کی خوشخبری دیتا ہے۔ اور دوسری قومیں تو خدا تعالیٰ کے الہام پر مدت سے مہر لگا چکی ہیں، سو یقین سمجھو کہ یہ خدا کی طرف سے مہر نہیں بلکہ محرومی کی وجہ سے انسان ایک ہیلہ پیدا کر لیتا ہے۔ اور یقیناً یہ سمجھو کہ جس طرح یہ ممکن نہیں کہ ہم بغیر آنکھوں کے نہیں دیکھ سکیں، بغیر کانوں کے سن سکیں یا بغیر زبان کے بول سکیں، اسی طرح یہ بھی ممکن نہیں کہ بغیر قرآن کے اس پیارے محبوب کا منہ دیکھ سکیں۔ میں جو جوان تھا بوڑھا ہوا، میں نے کوئی نہ پایا جس نے بغیر اس پاک چشمہ کے اس کھلی کھلی معرفت کا پیالہ پیا ہو۔ حضور فرماتے ہیں، کس قدر ظاہر ہے نور اس مبدأ الانوار کا، بن رہا ہے سارا عالم آئینہ ابصار کا۔ چاند کو کل دیکھ کر میں سخت بے کل ہو گیا، کیونکہ کچھ تھا نشاں اس میں جمال یار کا۔ اس بہار حسن کا دل میں ہمارے جوش ہے، مت کرو کچھ ذکر ہم سے ترک یا تاتار کا۔
ہے عجب طلبہ تیری قدرت کا پیارے ہر طرف، جس طرف دیکھیں وہی راہ ہے تیرے دیدار کا، چشمائے خورشید میں موجیں تیری مشہور ہیں، ہر ستارے میں تماشا ہے تیری چمکار کا، تو نے خود روحوں پہ اپنے ہاتھ سے چھڑکا نمک، اس سے ہے شور محبت عاشقان زار کا، کیا عجب تو نے ہر ایک ذرہ میں رکھے ہیں خواص، کون پڑھ سکتا ہے سارا دفتر ان اسرار کا، تیری قدرت کا کوئی بھی انتہا پاتا نہیں، کس سے کھل سکتا ہے پیچ اس عقدۂ دشوار کا، خوب رویوں میں ملاحت ہے تیرے اس حسن کی، ہر گل و گلشن میں ہے رنگ اس تیری گلزار کا، چشمے مستے ہر حسین ہر دم دکھاتی ہے تجھے، ہاتھ ہے تیری طرف ہر گیسوئے خمدار کا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی صفت بیان کی ہے شعروں میں، روحانی خزائن سرما چشم آریہ صفحہ 52 میں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان بے بہا بے شمار انعامات جو روحانی انعامات ہوئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان پر غور کرنے اور سوچنے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔